سألتم فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم उनके लिए तो पढ़ते हैं अलैहिम लेकिन चूंकि आगे में ला रहे हैं अलैहिम ज़िल्लतु अलैहिम ज़िल्लतु वल मस का न और तापेश तु वल मस का न तु व दुरीबत अलैहिम ज़िल्लतु वल मस का न तु वबाउ फरमाता है का वबाउ बीम के ऊपर आया तशदीद तो हो गया बीम मिनल्लाह अगर रुकेंगे तो पढ़ेंगे मिनल्लाह नबी और फिर या ये न
نبيين ويقتلون النبيين بازير بي اور غي زب غي بغي بغير الحق بغير الحق रुकेंगे तो पढ़ेंगे हक और अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो हक ज़ालिका बीमा असौ वका मिलाकर पढ़ेंगे तो या रुक कर पढ़ेंगे तो या तदून ज़ालिका बिमा असौ असौ वकानू या तदून शुरू से दोहरा एक बार اهبطوا مصر فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون گزشتہ آیت میں ہم نے پڑھا تھا بلکہ اسی آیت کا جو پہلا حصہ ہے کہ بنی اسرائیل جہاں پر بہت ساری ناشکریاں انہوں نے کی وہیں پر جو من اور سلوہ ان کے لیے اترتا تھا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے تھوڑا توہین لے آمیز لہجے میں کہا کہ اپنے رب سے کہو کہ ہمارے لیے ککڑیاں وغیرہ پیاز وغیرہ نکالے ہم وہ کھائیں گے اب ہم من اور سلوہ نہیں کھائیں گے اور ان کی عادت ہی ہٹ درمی کرنا اب اس کے جواب میں ان سے کیا کہا گیا اہبطوا مصرا تم شہر میں اترو فإن تو بے شک تمہارے لیے ماں وہ ایسا ال تم جو تم نے مانگا یعنی جو بھی تم نے دعا مانگی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دعا کرنے کے لیے کہا جو تمہارے لیے اور تم نے مانگا ہم وہ تمہیں عطا کر دیں گے لیکن اس کے لیے تمہیں شہر میں جانا پڑے گا وہ دوری بت عالی ہوں لیکن یہاں تک ہم پڑھ چکے کہ کس طریقے سے ان کی شرارتیں تھیں اور کس طریقے سے اللہ کی آیات کا انہوں نے انکار کیا بار بار معجزے دیکھے ساری چیزیں دیکھی لیکن کبھی یہ کہ جناب ہم آیتوں کو نہیں مانیں گے جب تک نہ ہم اللہ کو دیکھیں گے اللہ سے بات سنیں گے اللہ کی بات سنی تو جب تک نہ ہم کیا کریں خود اللہ کو دیکھیں گے ان کو کہا گیا بھائی حتت النغفر لکم جب شہر میں داخل ہو تو کیا کہنا اے اللہ ہماری بخشش کر تو انہوں نے گیہوں اور چاول مانگے وہاں پر ان سے جو ہے موسیٰ علیہ السلام تورات لینے چلے گئے تو بشروں کی عبادت کرنے میں لگ گئے یہ ساری برائیوں کے نتیجے میں کچھ چیزیں ان کے لیے مسلط کر دی گئی جو اللہ کی طرف سے عذاب تھا وضربت اور ڈال دیا گیا ان پر ذلت کو والمسکنت اور بیچارگی کو یعنی ہمیشہ رسوا رہیں گے اور ہمیشہ بیچارے بن کر رہیں گے اور ہر دور میں ان کے اوپر بہت زیادہ کیا کیا گیا ظلم کیا گیا وباؤ اور یہ مستحق ہوئے بغضب من اللہ اللہ کے غضب کی وجہ کیا بنی ذلت مسکنت اور اللہ کے غضب کی وجہ کیا بنی تین وجہ بتائی ذالک یہ سارا اس وجہ سے کہ کانوا یکفرون بآیات اللہ وہ اللہ کی آیات کا کیا کرتے تھے انکار کرتے تھے ویقتلون النبیین اور وہ انبیاء کو کیا کرتے تھے قتل کرتے تھے حضرت زکریا علیہ السلام حضرت یحییٰ علیہ السلام اس طرح بہت سارے انبیاء کو انہوں نے کیا کیا قتل کیا ہے نہ حق قتل کیا بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کرنے کی سازش کی گئی ناکام ہوئے لیکن سازش تو کی تو یہ دوسرا گناہ ایک تو بڑا گناہ اللہ کی آیات کا انہوں نے انکار کیا جو ہم پڑھ چکے دوسرا انبیاء کے ناقدری کی ان کو نعوذ باللہ قتل تک کر دیا ذالک بما عصوا
और तीसरी चीज कि वो बहुत ज्यादा नाफरमान थे, वकानू यादून, और इतने ज्यादा नाफरमान के हद से भी क्या है आगे बढ़ गए। ये तीन खास गुनाह हैं जिनकी वजह से इनके ऊपर मस्कनत और अल्लाह का गजब क्या हुआ, नाजिल हुआ। ईमान वालों को समझाया जा रहा है कि तुम अपने अंदर इन खराबियों को आने मत देना।